یہ سورہ نور کی آیت ہے اور آج کے حالات کے تعلق سے ایک وارننگ ہے. سورہ نمبر 24 آیت نمبر 63 اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, انہیں ڈرنا چاہیے, انہیں ڈرنا چاہیے جو آپ کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں. اے نبی, آپ کے حکم کے جو لوگ خلاف جاتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے. ان تصیبہم فتنہ, ان پہ فتنے نہ آ جائے. اور یصیبہم عذاب علیم, اور ایک دردناک عذاب نہ آ جائے ان کے اوپر. آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کے حالات کیسے ہوتے جا رہے ہیں, لیکن آج بھی اگر سمجھ جائیں نا کہ ہم سب پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے ہم سب اطاعت رسول, اتباع رسول پر آ جائیں, تو اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے گا. اللہ نے ہماری حفاظت کیوں چھوڑی ہے؟ کیونکہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہے ہیں, دن رات مخالفتیں چل رہی ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو سچے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی توفیق دے, ان کی اطاعت کرنے کی توفیق دے, ان کی اتباع کرنے کی توفیق دے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے اوپر کسی کی بھی بات ہم سب کو توفیق دے کہ ہم کسی کی بھی بات نہ رکھیں. اللہ ہم سب کو اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق دے, ایمان کے ساتھ استقامت کے ساتھ دین پر جم جانے کی توفیق دے.